तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो रिव्यू है मौलाना तारिक जमील साहब की रीसेंट दुआ जो कि उन्होंने एक टेलीथॉन में की। वजीर आजम साहब के बुलाने पे तमाम मुल्क के सहाफ़ी वहाँ पे मौजूद थे और उसका इख्तिताम किया गया मौलाना तारिक जमील साहब की एक दुआ के ऊपर, जो कि अक्सर होता है। अक्सर इस तरह से हम मौलाना तारिक जमील साहब को बुला लेते हैं या हम आमिर लियाकत हुसैन साहब को बुला लेते हैं अक्सर चैनल्स। लेकिन यहाँ पे ये बेसिकली वजीर आजम की तरफ से हुआ था, तो उसमें उन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब को बुला लिया। मौलाना तारिक जमील साहब की दुआ का ना एक पार्ट छोटा सा, जो कि उन्होंने दुआ से पहले बेसिकली कुछ तकरीर सी की, वो उनका थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो गया क्योंकि उसमें उन्होंने कुछ लोगों को निशाना बनाया हुआ था। आइए हम उनकी दुआ को सुनते हैं और यानी उस हिस्से को सुनते हैं। तकरीबन 1.5 मिनट का क्लिप है और उसके ऊपर फिर हम मजीद डिस्कस करते हैं। तो चार बातें कौन सी हैं? सिद्क़ हदीसन, हमेशा सच बोलना, झूठ ना बोलना। अब मुझे बताएं, सारे ये एंकर्स बैठे हैं, सारे हमारे वजीर आज़म बैठे हुए हैं, हम कितना झूठ बोल रहे हैं, हम किस कदर झूठी कौम हैं। तो हम इस झूठ के साथ अल्लाह की बारगाह में कोई मकाम नहीं ले सकते। तो मेरे नबी ने पहली बात फरमाई सिद्क़ हदीसन, सच बोलना। दूसरी बात फरमाया हिफ्ज़ अमानतन, कभी किसी को धोखा ना देना। ये मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, दो कभी नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तो वज़ीर आज़म साहब आप अकेले हैं, दयानतदार हैं, अल्लाह से रोने धोने वाले हैं, मांगने वाले हैं, लेकिन 22 करोड़ लोगों में सच्चे कितने हैं? 22 करोड़ लोगों में दयानतदार कितने हैं? एक बहुत बड़े चैनल, मैं हाथ जोड़ के एंकर बैठे हैं, माफ़ी मांग के बात कर रहा हूँ, एक बहुत बड़े चैनल के मालिक ने मुझसे कहा कोई नसीहत करे। मैंने कहा चैनल से झूठ ख़त्म कर दो। कहा फिर चैनल ख़त्म हो सकता है, झूठ नहीं ख़त्म हो सकता। तो जहाँ जिसको, ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया का मीडिया झूठा है और सबसे ज़्यादा झूठ बोला जाता है, और मेरे रब को, मेरे नबी को झूठ से नफरत है। जी तो जनाब, आपने उनका ये क्लिप सुना। मौलाना साहब बात एक्चुअली गलत नहीं कर रहे, लेकिन उनका प्लेटफॉर्म गलत है। मैं ये यहाँ पे ये कहूँगा, सहाफ़ी इस वक्त पूछ रहे हैं आप उस चैनल के मालिक का नाम बताएं जिसने आपसे ये बात की। फ़र्ज़ कर लेते हैं मौलाना वो नाम बता भी देते हैं, जो कि उन्होंने एक चैनल पे भी डिनाई किया। उन्होंने कहा मैं उसका नाम नहीं बताऊंगा। फ़र्ज़ कर लें कि जनाब मौलाना उसका नाम बता देते हैं, तो आप कह तो रहे हैं आप उसकी नौकरी छोड़ देंगे, लेकिन ये आप भी जानते हैं, आप जब एक चैनल छोड़ के दूसरे चैनल में जाते हैं तो आपका पहली बात क्या होती है कि हमें उस चैनल में हमारी मर्जी पे के मुताबिक काम नहीं करने दिया जा रहा था। इसका क्या मतलब है कि आप शायद सच बोलना चाह रहे थे, आप बताना यही चाह रहे हैं ना कि आप शायद सच बोलना चाह रहे थे और आपको सच बोलने नहीं दिया जा रहा। तो आज आप सारे हाथ धो के, पैर धो के, मुंह धो के, सब कुछ ही धो के मौलाना के पीछे पड़ गए हैं। उन्होंने कोई ऐसी अनोखी बात नहीं की। ये बात हमारे माशरे में, हमारे मीडिया में तमाम एंकर्स एक दूसरे के चैनल्स के ऊपर इवन के ये तोहमत लगाते हैं। ARY वाले जियो वालों के ऊपर, जियो वाले ARY वालों के ऊपर, ये दोनों मिलके किसी और के ऊपर। अनफॉर्चुनेटली हमारे मीडिया का जो तमाम सहाफ़ी हजरात जितने भी हैं, उनमें कुछ कैटेगरीज मौजूद हैं। कुछ नून लीग के सहाफ़ी हैं, कुछ PTI के सहाफ़ी हैं, बहुत कम तादाद रह गई है वैसे, लेकिन पीपल्स पार्टी के कुछ सहाफ़ी हैं, कुछ मुल्ला इज़म के सहाफ़ी हैं जो कि मौलवियों को सपोर्ट करते हैं, और कुछ सहाफ़ी बेवकूफ़ हैं, और कुछ सहाफ़ी जो है वो बदतमीज़ हैं। और आजकल के दौर में कुछ भांड सहाफ़ी भी आ गए जो कि हमें हंसाते हैं। आई थिंक वो वाले सहाफ़ी वैसे सबसे बेहतर होते हैं। जो सहाफ़ी होना चाहिए, एक पढ़ा लिखा शख्स होना चाहिए, वो हमारे अंदर अनफॉर्चुनेटली है ही नहीं। अभी यहाँ पे जितने सहाफ़ी बैठे हुए हैं, जो हो सकता है अभी आप वीडियो क्लिप में आप लोगों ने देखा भी हो, मैं वैसे इस दुआ का पूरा क्लिप कोशिश करूँगा कि मैं एक लिंक आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर सकूँ। लेकिन यहाँ पे जितने लोग भी मौजूद हैं, वो आप देखें तो उस टाइम के ऊपर सर झुका के बैठे हुए हैं। उनको समझ ही नहीं आ रही मेरा ख्याल से कि मौलाना ने बात क्या कर दी है।
مولانا کی بات اس وقت کنٹروورشل زیادہ ہوتی ہے جب وہ کہتے ہیں وزیر اعظم آپ سے تو نیک انسان پورے پاکستان میں کوئی نہیں ہے. آپ نے مدح سرائی کرنی ہے حاکم وقت کی، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے مولانا، لیکن یہاں پر وزیر اعظم کی مدح سرائی کے بجائے اگر آپ اتفاق کا درس دیتے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا، کیونکہ آپ یہی مدح سرائی دوسرے حکمران جو کہ ماضی میں رہ چکے ہیں ان کی بھی کرتے رہے ہیں. نواز شریف کی بھی مدح سرائی آپ ایسے ہی کرتے رہے ہیں. تو آپ کسی بھی، یہ آپ کا ایک تبلیغ کا انداز ہے، میں سمجھ سکتا ہوں کہ تبلیغ کے اس طرح کے انداز ہوتے ہیں کہ آپ جاتے ہیں اور جس کو تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ جتنا مرضی برا شخص ہو، آپ اس کی اچھائیاں نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہو سکتا ہے آپ سابق حکمرانوں کے بارے میں اب آپ یہ منطق پیش کریں، اور یہی منطق آپ آنے والے حکمرانوں کے سامنے، پرانے اس سے پرانے یا عمران خان کے بارے میں پیش کریں گے. تو بجائے اس کے کہ آپ اس طرح کی کنٹروورشل باتیں کریں جس سے ایک پارٹی کو دکھ ہو اور دوسری پارٹی آپ کے اوپر انگلیاں اٹھائے، یہ وہ وقت ہے. آپ سے بہتر میں کہوں گا کامران شاہد تھا جس نے وزیر اعظم سے یہ سوال کیا کہ جناب عمران خان صاحب کیا یہ بہتر نہیں تھا کہ آپ دوسری پارٹی کے لوگوں کو بھی اس ٹیلیتھون میں شامل کرتے. کیا چلا جائے گا عمران خان کا اگر وہ ایک فون اٹھا کر بلاول کو کال کر لیتا ہے، وہ ایک کال اٹھا کر شہباز شریف کو کال کر لیتا ہے، ان سب کے منہ بند ہو جائیں گے. میں نے اپنی ایک ویڈیو میں پہلے بھی یہ بات کہی تھی، اگر آپ ان کو ٹیبل پہ انوائٹ کرتے ہیں اور وہ کچھ نہیں کر پاتے تو وہ ان کے منہ کے اوپر ایک جوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ اپنے گلے میں توک ڈالے پھر رہے ہیں. ایک بہت بڑی فالوئنگ ہے ان کی، اگر آپ ووٹنگ ٹرینڈز بھی دیکھیں تو ٹھیک ہے آپ نے بہت زیادہ ووٹ لیے، آپ کی بہت زیادہ سیٹس ہو گئیں، آپ نے حکومت بنا لی، لیکن ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو ان لوگوں کو فالو کرتا ہے. تو اگر آپ ان کو ایک کال میں لا لیں گے تو آپ اس طبقے کا بھی دل جیت سکتے ہیں. اس وقت آپ وزیر اعظم پاکستان ہے، وزیر اعظم تحریک انصاف نہیں ہے. برائے مہربانی اگر اس وقت اتفاق کا ثبوت دیں، سندھ گورنمنٹ فیڈرل کے اوپر اور فیڈرل سندھ کے اوپر انگلی اٹھانا بند کرے اور آپ ایک دوسرے کو ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے، سوشل ڈسٹینسنگ رکھتے ہوئے ورچولی آپ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے آپ ایک دوسرے کی مدد کریں. پورا پاکستان ہمارا پاکستان ہے، ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے، ہر کسی کی جتنی جیسی بھی اوقات ہے اس کے مطابق مدد کرنی چاہیے. تو میرا خیال سے مولانا کو اس طرح سے کہنے کے بجائے کہ وزیر اعظم آپ سے تو نیک انسان دنیا میں کوئی نہیں ہے اور پورے پاکستان میں آپ ہی ایک نیک انسان ہیں، باقی ہر کوئی جو ہے وہ جھوٹا ہے، ظالم ہے اور جو بھی ہے، یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی آپ کو. تو آپ سے گزارش ہے مولانا کہ کنٹروورشل باتوں سے گریز کریں. آپ کی اس سے پہلے بھی ایک دعا تھی، خاصی کنٹروورشل ہوئی تھی. آئی تھنک مولانا صاحب آپ کو لوگ بہت پسند کرتے ہیں، پیپل فالو یو، آپ کو پیار کرتے ہیں. تو اس پیار کی لاج رکھتے ہوئے اس طرح کی کنٹروورشل باتیں مت کریں. پھر اس کے بعد آپ نے جاوید چودھری کے پروگرام میں کہا نہیں نہیں آپ تو جھوٹ نہیں بولتے، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. یہ آپ کو زیب نہیں دیتا، آپ کا سٹیچر بہت اونچا ہے، بہت اونچا رتبہ ہے آپ کا، آپ کو فرقہ پرستی سے بالا تر ہو کے لوگ پیار کرتے ہیں. تو آپ سے گزارش ہے برائے مہربانی اس طرح کی سیاسی قسم کی گفتگو کرنے کے بجائے پیار اور محبت کو بانٹیں اور اس طرح کی کنٹروورشل تقریریں مت کریں. اس وقت اتفاق کو پروموٹ کریں، اس وقت اتفاق کی ضرورت ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ آنے کی ضرورت ہے. اینی ویز یہ ہمارا ریویو تھا ان کی دعا سے پہلے کے حصے کے اوپر. تمام صحافی حضرات ان پہ بہت تنقید کر رہے ہیں. تنقید صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن میرا خیال سے یہ تنقید بلا وجہ کی ہے. اس وقت تمام صحافی حضرات بالکل سر جھکائے بیٹھے ہوئے تھے، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی مولانا کیا کہہ رہے ہیں. وہ سب اس وقت رکت انگیز مناظر جو ہیں وہ پیش کر رہے تھے اور سارے سر جھکائے بیٹھے مولانا کی تقریر سن رہے تھے. بعد میں جا کے جب میرا خیال سے ان کے کان میں کسی نے بولا کہ بھائی تمہارے بارے میں یہ بات کر دی ہے مولانا نے، تو ان کو تکلیف ہو گئی. تو اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرات سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی مولانا پہ تنقید اور اس ٹاپک کو ریز کر کے آپ اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں، کیونکہ ماشاء اللہ سے آپ خود ایک دوسرے پر الزام لگا رہے ہوتے ہیں کہ فلانا چینل جھوٹ بول رہا ہے، فلانا چینل پروپیگنڈا کر رہا ہے، اور یہ چیزیں آپ کرتے رہے ہیں ماضی میں. تو مولانا کے اوپر جتنا کیچڑ اچھالیں گے اتنا کیچڑ آپ پہ بھی اچھلے گا. تو تھوڑا سا اس کو اینی ویز آپ سب سے گزارش ہے کہ اس مسئلے کو اتنا زیادہ مت اچھالیے، اور اگر آپ کو یہ ریویو پسند آیا تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسٹے سیف، اسٹے ہوم. اللہ حافظ.